स्मोक पर काबू पाने का मिशन। रिलीफ कमिश्नर पंजाब का लाहौर समेत मुतासरा डिवीजन में आज लॉकडाउन का हुक्म। नबील जावेद की नकलो हमल मजीद महदूद करने की हिदायत। गुजरांवाला, मुल्तान, सरगोदा, फैसलाबाद और साहिवाल डिवीजन में इतलाक होगा। शहरियों को घरों में रहने की तलकीन। हर हरबा नाकाम, जिला इंतजामिया परेशान। शहर में स्मोक बदस्तूर आउट ऑफ कंट्रोल। एयर क्वालिटी इंडेक्स 400 रिकॉर्ड। बागों के शहर की आलूदा फजा सांस लेने के लिए मुजरे सेहत करार। शहरी घरों तक महदूद होकर रह गए। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर सरे फहरिस्त। मौसमी अमराज में भी तेजी से इजाफा। इंसदाद स्मोक के लिए हुकूमत की एक और मनसूबाबंदी। शहर की अहम शाहराह मॉल रोड पर आज पहली बार गाड़ियां नहीं दौड़ेंगी। सीटीओ लाहौर मुस्तंसर फेरोज ने कहा कि मॉल रोड आज हर किस्म के ट्रैफिक के लिए बंद होगा। सिर्फ साइकिल सवार और पैदल शहरी मॉल रोड इस्तेमाल कर सकेंगे। शहर में स्मार्ट लॉकडाउन पर शहरी नाराज। कहते हैं स्कूल्स और दुकानें बंद करने से स्मोक पर काबू नहीं पाया जा सकता। फजाई आलूदगी फैलाने वाली फैक्ट्रियां बंद की जाएं। स्मोक बढ़ रही है, जो सराउंडिंग में फसलें जलाई जाती हैं, जो भट्ठे 1000 पुरानी टेक्नोलॉजी पे भट्ठे को पेंटें बनती हैं, वो इंडस्ट्री जो पोल्यूशन छोड़ती है, जिस पे ट्रीटमेंट प्लांट नहीं है, उनसे वो व्हीकल जो धुआं छोड़ती है, क्यों नहीं ट्रैफिक वार्डन उनको पकड़ के बंद करते। स्कूल बंद करने से, कारोबार बंद करने से स्मोक कम नहीं होगा। स्मोक तो सालों साल से चल रही है, कोई आज स्मोक ज़्यादा आ गई है। ठीक है, तो ये अब देखें ना, 3 बजे के बाद स्मोक ज़्यादा हो जाती है। 3 बजे तक दुकानें बंद करवा देते हैं। आगे तो कारोबार तो बर्बाद हुआ है। आवाम को तंग करने वाली बात है। इस वक्त मार्केटों के लोग इस तरह डिस्टर्ब हैं, वैसे भी फाइनेंशियली डिस्टर्ब हैं, बिज़नेस है नहीं। अगर हल्का फुल्का सा बिज़नेस को स्टार्ट हुआ भी है ड्यूरिंग ये अपने वेडिंग के सिलसिले में, शादियों के सिलसिले में, या कोई और थोड़ा सा बिज़नेस ओपन होता है कि मेंटल लेवल इतनी ज़ीरो है कि अपने कारोबार कभी सुबह बंद करवा रहे हैं, कभी शाम को बंद करवा रहे हैं। स्मोक का बाइस बनने वाले सेफ सिटीज अथॉरिटी के निशाने पर 130 से ज्यादा धुआं छोड़ने वाले अनासिर की निशानदही। 95 धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां फील्ड फोर्स को रिपोर्ट। शहर के 21 मकामात पर कूड़ा जलाने वालों की रिपोर्ट भी मुतल्लिका महकमों को भेज दी गई। कम उम्र और बकाया लाइसेंस ड्राइवर्स के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन। 12 रोज के दौरान 4373 मुकदमात दर्ज। बकाया लाइसेंस कार ड्राइविंग पर 1243 और मोटरसाइकिल चलाने पर 1991 मुकदमात दर्ज हुए। लेस्को इंतजामिया बिजली चोरी और लाइन लॉसेस कम करने के लिए सरगर्म। हंगामी बुनियाद पर स्कैनिंग मीटर्स की इंस्टॉलेशन का काम जारी। लेस्को चीफ शाहिद हैदर की तमाम एसीज को जल्द मीटर्स इंस्टॉल करने की हिदायत। मीटर्स की तनसीब से बिजली चोरी, ओवर बिलिंग और लाइन लॉसेस का तखमीना लगाया जा सकेगा। सरकारी नादहिंदगान के लिस्ट में पंजाब यूनिवर्सिटी का नाम शामिल होने पर लेस्को की मुआज़रत। तर्जुमान ने कहा कि यूनिवर्सिटी का न्यू कैंपस नादहिंदा नहीं है। पंजाब यूनिवर्सिटी मुल्क का मुअत्तबर और काबिल फख्र इदारा है। सिस्टम में तकनीकी खराबी के बाइस नाम फहरिस्त में शामिल हुआ। ब्यूरोक्रेट्स के लिए DHA में नए GOR के क़याम का मंसूबा। ज़राए के मुताबिक महकमा मवासलात व तामीरात से मंसूबे की तामीर वापस ले ली गई। अब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट अथॉरिटी मंसूबा मुकम्मल करेगी। बाबा गुरु नानक के 554वें जन्मदिन की तकरीबात। सिख यात्रियों की बड़ी तादाद बरास्ता वाहका बॉर्डर पहुंच गई। इंतजामिया की जानिब से यात्रियों का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। यात्रियों का कहना है कि इस्तकबाल देखकर दिल खुशी से झूम उठा। अमेरिका, कनाडा और भारत से आने वाले सिख यात्रियों की पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी आमद। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने सिख यात्रियों को सेफ सिटी का दौरा कराया। सिख यात्रियों ने लाहौरियों की मेहमान नवाजी को खूब सराहा। कहा, पाकिस्तान महफूज तरीन मुल्क है। चंद सहाफियों और तजियाकारों ने नवाज शरीफ के खिलाफ तहरीक चलाई। आज भी वही लोग बातें कर रहे हैं। लीगी रहनुमा मियां जावेद लतीफ की अदालत पेशी पर लफ्ज़ी गोलाबारी। कहा कि इंतखाबात अपने वक्त पर होना जरूरी है। अवाम और नून लीग को इदारों पर एतमाद है। चंद तजिया नगार
یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے نواز شریف کے خلاف ایک ماحول بنایا، ایک کیمپین کی کہ نواز شریف چور ہے، ڈاکو ہے، لٹیرا ہے، اور نکلا کیا؟ بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ سزا سنا دی گئی کہ 2018 میں نواز شریف کو باہر رکھا گیا تھا اور آج اس کو رکھ کر بیلنس کیا جا رہا ہے۔ بیلنس نہیں ہے۔ مفاہمت کے بادشاہ آصف علی زرداری پھر متحرک، سیاسی جماعتوں میں بڑھتے اختلافات دور کرنے کا مشن، سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کے لیے کمیٹیاں قائم۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں نیئر حسین بخاری، قمر زمان کائرہ، فیصل کریم کنڈی کو ذمہ داری سونپ دی گئی۔ پیڈر ان چیف IPP جہانگیر ترین سے بلوچستان اور سندھ کے سیاسی رہنماؤں کی ملاقات، بلوچستان کے ترین قبائل کے عمائدین کا استحکام پاکستان میں شمولیت کا اعلان۔ ملک سعد اللہ جان ترین IPP بلوچستان کی صدر اور ریحانہ حبیب بلوچ ویمن ونگ کی صدر نامزد، نوٹیفیکیشن جاری۔ علامہ ابتسام الہی ظہیر مرکزی جمعیت اہل حدیث کے چیف آرگنائزر کے عہدے سے فارغ، چودھری کاشف نواز رندھاوا پارٹی کے نئے چیف آرگنائزر مقرر۔ سربراہ مرکزی جمعیت اہل حدیث پروفیسر ساجد میر نے کہا، ابتسام الہی جماعت کے منصب کی پاسداری نہیں کر رہے تھے، قرآن و سنہ موومنٹ کے نام سے متبادل تنظیم قائم کی۔ پاکستان بہت سے اکنامک مسائل سے گزر رہا ہے۔ 7ویں پاکستان انڈسٹریل ایکسپو کے افتتاح پر نگران صوبائی وزیر ابراہیم حسن مراد نے کہا، ایکسپو پاکستانی معیشت کو بہتر بنانے میں کردار ادا کرے گی، معاشی بہتری کے لیے 1 کروڑ کی سرمایہ کاری کرنا ہوگی۔ آج تقریباً مجھے انہوں نے بریف کیا ہے کہ 95 ایگزیبٹرز موجود ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ تقریباً 200 چائنا سے خصوصی طور پہ اس ایکسپو کے اندر شرکت کے لیے ادھر حاضر ہوئے ہیں۔ پاکستان نے اگر اکنامک ریوائیول کرنا ہے تو اس میں جو چائنیز حکومت ہے اور جو چائنیز گورنمنٹ ہے اور چائنا ایز اے کنٹری، یہ ہمیں بہت ہیلپ کر سکتی ہے۔ پاکستانی بزنس مین ہیں، پاکستانی فرمز ہیں، وہ بھی ضرور ادھر آئیں۔ آپ جوائنٹ وینچرز کی بات کریں، آپ ان کی ریپرزنٹیشن لینے کی بات کریں، آپ دیکھیں کہ کس طرح میوچل کوپریشن سے ہم اپنی جو اکنامک ایکٹیویٹی ہے، اکنامک ریوائیول ہے، اس کو امپروو کر سکتے ہیں۔ جو ملک سے غداری کرے اسے مینار پاکستان پر لٹکانا چاہیے، ملک کو اسلامی جمہوریہ بنانے کے لیے جد و جہد کرنی ہے۔ حافظ طاہر اشرفی کا بین المذاہب ہم آہنگی کانفرنس سے خطاب، کہا لیبیا میں آج مکان ہے مکین نہیں، دشمن یہاں بھی یہی چاہتا ہے۔ کویت 10 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کرنے آ رہا ہے۔ آج پاکستان میں جو استحکام آ رہا ہے، کیوں آ رہا ہے؟ اس لیے کہ ایک پالیسی متعین کی گئی، ایک کونسل بنائی پاک فوج اور حکومت نے مل کے، سرمایہ کاری سہولت کار کونسل، اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری۔ آپ نے کل دیکھا ہوگا کابینہ نے منظوری دی کہ کویت 10 ارب ڈالر سے زیادہ پاکستان میں انویسٹ کرنے آ رہا ہے۔ سب کہیں الحمدللہ۔ سعودی عرب آ رہا ہے، امارات آ رہا ہے۔ اگر کوئی نہ بھی آئے، پاکستان اتنے وسائل رکھتا ہے الحمدللہ کہ اگر ہم متحد ہو جائیں ہمیں کسی امداد اور کسی IMF کی ضرورت نہیں۔ فلسطینی استقامت نے صہیونیت کا غرور خاک میں ملا دیا، علامہ ساجد نقوی کا غزہ میں عارضی جنگ بندی پر رد عمل، کہا کہ واضح ہو گیا کہ قابض طاقتیں مکڑی کے جالے سے بھی کمزور ہیں، پاکستان مظلوم فلسطینیوں کی حمایت جاری رکھے گا۔ نگران وزیر اعلیٰ کا تھانہ شیرا کوٹ کا دورہ، فرنٹ ڈیسک عملہ غائب، کمپیوٹر اور انٹرنیٹ بند، بغیر لائسنس موٹر سائیکل چلانے والے متعدد نوجوان حوالات میں بند۔ محسن نقوی کا 11 نوجوانوں کو قانونی کارروائی مکمل کر کے رہا کرنے کا حکم، پولیس کو والدین سے بیان حلفی لینے کی ہدایت۔ ڈیجیٹل مانیٹرنگ اور کرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے حکومت کا احسن اقدام، پنجاب کے 25 لاکھ پرائیویٹ کیمروں کی میپنگ پروجیکٹ کا آغاز،
نگران وزیر اعلیٰ نے افتتاح کر دیا، کہا کہ لاہور میں 4 لاکھ پرائیویٹ کیمروں کی میپنگ مکمل ہے۔ سید محسن نقوی نے سیف سٹیز اتھارٹی میں کینٹین اور انڈور گیمنگ پروجیکٹ کا بھی افتتاح کیا۔ شہر میں اغوا کی وارداتوں میں خطرناک حد تک اضافہ، تھانہ ہنجروال کی حدود سے فرسٹ ایئر کی طالبہ اغوا، خیابان قائد کے رہائشی ناصر کی 16 سالہ بیٹی کو اکیڈمی سے گھر جاتے اغوا کیا گیا، سی سی ٹی وی فوٹیج لاہور رنگ نے حاصل کر لی۔ گورنر پنجاب سے سی ای او دانش اسکول احمد ملک کی ملاقات، محمد بلیغ الرحمان کو دانش اسکول پر بریفنگ دی، گورنر پنجاب کے بچوں کی بہترین کردار سازی پر کام کرنے کی ہدایت۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور سے ترکیہ کے قونصل جنرل کی ملاقات، پنجاب اور ترکش پولیس کے درمیان کام کے فروغ کے لیے گفتگو، ترکیہ کے قونصل جنرل کو دیوار شہداء اور دیوار غازی سمیت مختلف شعبوں کا دورہ بھی کرایا۔ مینار پاکستان اور پنجاب اسمبلی کی عمارت نارنجی روشنیوں میں نہا گئی۔ نگران وزیر اعلیٰ نے صنفی تشدد کے خلاف 16 روزہ آگاہی مہم کا افتتاح کر دیا۔ سیکرٹری ویمن ڈیولپمنٹ سمیر اسمد نے فضا میں نارنجی غبارے چھوڑ کر مہم میں حصہ لیا۔ پاکستان اور سعودی عرب کی فٹ بال فیڈریشنز میں باہمی تعاون کے معاہدے پر دستخط، معاہدے کے تحت دونوں ملک مل کر فٹ بال کے فروغ کے لیے کام کریں گے۔ فٹ بال سے متعلقہ ٹیکنالوجی، ریفریز اور مارکیٹنگ میں معاونت کا سلسلہ جاری رہے گا۔ 3 روزہ نیشنل ٹریک سائیکلنگ چیمپئن شپ آج سے لاہور میں شروع ہوگی۔ چیمپئن شپ میں 90 کے قریب سائیکلسٹ حصہ لیں گے۔ پاکستان سائیکلنگ فیڈریشن کے صدر سید اظہر شاہ نے کہا کہ چیمپئن شپ میں 10 ٹیمیں شرکت کریں گی۔